रोज़ मोटर वे पर पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े से मुतल्लिक है, और इस वाक़े में अब तक क्या क्या अपडेट सामने आई हैं, इस वाक़े के बाद वो भी हम गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ कुछ हक़ाइक़ जो हैं वो हम अपने नाज़रीन के सामने रखेंगे। सबसे पहले FIR के मतन के हवाले से गुफ्तगू करेंगे, उसके साथ साथ हम अपने नाज़रीन को बताएंगे कि अब तक कितने अफराद को गिरफ़्तार किया जा चुका है और पुलिस की तफ्तीश कहाँ तक पहुँची। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद हारून मौजूद हैं, हम इनसे बात करते हैं और इनसे पूछते हैं कि पुलिस की जो तफ्तीश है वो इस वक्त कहाँ तक पहुँची है। ये हारून भाई बताइएगा कि ये वाक़या जो है बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या है और पाकिस्तान की तारीख़ में इस तरह के वाक़यात जो हैं वो बहुत कम देखने को मिले हैं, और जो वाक़यात हुई है उन पर पुलिस ने क्या तहकीकात की और उन मुल्ज़िमों को क्या सज़ाएँ हुई, थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बता दें और आज के वाक़े से मुतल्लिक भी सर बता दें। शुक्रिया शाकिर। सबसे अहम बात मैं आपको बताता चलूँ कि 2 रोज़ कबल ये वाक़या लाहौर में मोटरवे के पास हुआ, लेकिन अभी तक जो मामले की जब छानबीन सामने आई है तो जो वक़ूए की जगह उसकी हदूद का तयन प्रॉपर नहीं हो सका था। इसके अलावा मोटरवे पुलिस का ये कहना है कि ये उनकी हदूद में नहीं वाक़या रूनुमा हुआ। तो पहले तो ये हमारे मुल्क का जो निज़ाम है ना, ये सबसे एक अहम निज़ाम है कि इसमें हदूद का तयन जो है वो हमेशा से ही तफ्तीश के अंदर रुकावट बनता रहा है। अब अगर हम FIR की बात करें, बहुत अफसोसनाक वाक़या है कि खातून मोटरवे पे अपने बच्चों के साथ सफ़र कर रही हैं और उनका अनफॉर्चुनेटली पेट्रोल गाड़ी का ख़त्म हो जाता है। वो मदद के लिए खड़ी होती हैं, जो मुतल्लिका इदारे वहाँ मदद फराहम करते हैं, वो देर से पहुँचते हैं, लेकिन इस दौरान कुछ 2 नामालूम अफराद आते हैं और उनसे ज़्यादती का वाक़या उनके साथ रूनुमा हो जाता है। अब FIR के अगर हम मतन को पढ़ना शुरू करें तो FIR के मतन में बहुत सारे ऐसे लकूने रखे गए हैं कि आया ये जो वाक़या बदकिस्मती से रूनुमा हुआ है, इसके मुल्ज़िमान अगर अपने गिरफ़्तार हो जाते हैं तो उसके बाद उनको छुटने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी, क्योंकि FIR में कई ऐसी जगह पे शकूक पैदा कर दिए गए कि आया ये वाक़या मशकूक ही होता जा रहा है। अब पुलिस अपनी पूरी एफर्ट कर रही है, पुलिस ने मुख्तलिफ खतूत के ऊपर तफ्तीश शुरू की है, इर्द गिर्द के इलाके से लोगों को गिरफ्तार किया है। उन रिकॉर्ड याफ्ता मुल्ज़िमान का रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है कि उस वक्त वो लोग कहाँ पर मौजूद थे। जियो फेंसिंग जो एक नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, उसका मकसद ये होता है कि वो जिस शख्स है उसका उस वक्त का रिकॉर्ड चेक किया जाए कि वो शख्स उस वक्त उस एरिया में मौजूद था या नहीं था। तो इसी तफ्तीश की बुनियाद पर उन्होंने कोई 10 से 12 के करीब अफराद को गिरफ्तार भी अब तक कर लिया है, हिरासत में बेसिकली रखा है। तो अब ये आगे मामला चलेंगे, लेकिन ऐसा वाक़या लाहौर जैसे बड़े शहर के अंदर होना कोई छोटी चीज़ नहीं है। बहुत ही गैर मामूली वाक़या है कि इस तरह के जो ग्रोह हैं वो यहाँ सरगर्म हुए हुए हैं और जो डकैती के साथ साथ इज्जत का भी जनाजा साथ निकाल रहे हैं। अब पुलिस देखें क्या करती है कि अब जो अफराद को हिरासत में लिया उनकी तफ्तीश करेगी, खातून का बयान रिकॉर्ड किया जाएगा, क्योंकि खातून अभी तक मंजर आम पर नहीं आई है। उनके एक रिश्तेदार की जानिब से ये FIR कटवाई गई है कि उनके जो रिश्तेदार हैं अजीज शहजाद सरवर, वो ये कहते हैं कि वो FIR इन्होंने दर्ज नहीं करवाई। उनका ये मौक़िफ़ है। जो SHO हैं वो ये कहते हैं कि उनको इसके बारे में इल्म नहीं है। तो जो FIR है उसका जो मतन है उसमें जो बातें की गई हैं, जो मुद्दई है वो कहता है कि ये मेरे से इन्फॉर्मेशन मांगी गई, इन्फॉर्मेशन लेकर जो FIR काट दी गई। तो इसको आप किस तरह देख रहे हैं कि FIR और पुलिस का इतना हाई प्रोफाइल केस में इस तरह की जो कुछ कमियां कोताहियां, हम ये तो नहीं कहेंगे कि हमारी पुलिस काम नहीं कर रही, लेकिन ये जो FIR है इससे मुतल्लिक आप बता दें थोड़ा सा नाज़रीन को कि इसकी क्या हद है। शाकिर, मैंने अभी पहले भी बात अर्ज की आपको कि होता ये है कि पुलिस के ऊपर अब वन साइडेड प्रेशर नहीं था। ये वाक़या जब रूनुमा हुआ तो उसके बाद ये सोशल मीडिया पर भी बहुत ज़्यादा चल पड़ा, उसके बाद मीडिया रिपोर्ट भी हुआ और इन तमाम चीज़ों को लेते हुए पुलिस ने उजलत में एक FIR ये दर्ज की है। इस FIR का मतन ये बता रहा है कि उजलत में जो है ना वो दर्ज की गई हुई है। पुलिस ने उस शख्स से बयान लिया, उसका वर्जन लिया, उससे पूछगिछ की और उसी के मुताबिक ही उन्होंने एक FIR दर्ज कर दी। अगर तो ये शहजाद साहब कहते हैं कि सिर्फ ज़बानी कलामी जो बात हुई उसके ऊपर FIR पुलिस ने दर्ज की है, तो उस शख्स का भी ये इस्तेकाक मौजूद है कि वो FIR को चैलेंज करके दोबारा उसमें अमेंडमेंट करवा सकता है। और अगर ये उसकी तहरीर के मुताबिक गई हुई है, जिसमें उस तहरीर के नीचे उसके दस्तखत मौजूद है, अंगूठे का निशान मौजूद है, तो फिर तो FIR यही रहेगी।
اب ایف آئی آر کو جسے میں نے پہلے کہا کہ رات 3 بجے رات کا وقوع درج کیا جا رہا ہے اور اس کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو تفتیش ان کے اندر ابھی ہونی باقی ہے، کیونکہ میں یا آپ اگر اس پر مزید ڈیبیٹ کریں گے تو پولیس کی تفتیش پر بھی اثر پڑتا ہے، رائٹ اور لیفٹ چیزیں نکل سکتی ہیں۔ تو ابھی تو ہمیں اس حد تک رہنا چاہیے کہ ایف آئی آر، لیکن میں یہ بہت کلیئر ہوں اس حوالے سے کہ یہ ایف آئی آر اتنی کمزور کاٹی گئی ہے اس واقعے کی، اگر یہ بھرپور طریقے سے کاٹی جائے اور جو ملزمان ہیں وہ گرفتار ہو جائیں تو کسی بھی صورت میں وہ قانون کے کٹہرے سے کبھی بھی نہیں بچ سکیں گے۔ لیکن اگر ان کو بچائے گا بھی تو یہی ایف آئی آر ہوگی، جب ان کا وکیل کھڑے ہو کر جرح کرے گا تو بہت سارے ایسے سوالات وہ پیدا کرے گا جن کے جوابات ان کے پاس نہیں ہوں گے اور وہ ملزمان بری بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن ابھی اسپیشل پروسیکیوٹر ٹیم بھی بنا دی گئی ہے۔ اچھا ہارون یہ بتائیے گا کہ آج جیسے کہ نئے آئی جی جو ہیں وہ تعینات ہوئے ہیں، اس کے ساتھ سی سی پی لاہور آئے ہیں اور یہی کہا جاتا ہے کہ وہ بڑے دبنگ ہیں اور وہ ڈاکوؤں کے خلاف، قبضہ مافیا کے خلاف جو ہے وہ بڑا ان کا ٹریک ریکارڈ بڑا اچھا ہے۔ تو اب یہ جو کیس جو ہے وہ آیا ہے، رونما ہوا ہے، تو یہ ایک پولیس کے لیے کیا ٹیسٹ کیس ہے؟ دیکھیں شاکر، 2 روز ابھی ہوئے ہیں لاہور میں پولیس کی کمانڈ چینج ہوئی۔ پہلی تو کمانڈ لاہور پولیس کی تبدیل ہوئی اور اس کے بعد دوسری کمانڈ جو تبدیل ہوئی ہے وہ پنجاب پولیس کی ہوئی ہے۔ آئی جی پنجاب بھی نئے تعینات ہوئے ہیں اور لاہور پولیس کا جو کمانڈر ہے سی سی پی او وہ بھی ابھی ہی تعینات ہوا ہے۔ اب ان دونوں کے لیے یہ ایک اہم ٹیسٹ کیس ہے کہ اس ٹیسٹ کیس کو لیتے ہوئے کتنی جلدی جو ہے اس کو سالو کرتے ہیں۔ میں بولتا ہوں کہ لاہور پولیس کی کمپیٹنسی کے اوپر، قابلیت کے اوپر کوئی شک نہیں ہے۔ گزشتہ حکومت نے بھی اور موجودہ حکومت نے بھی ان کی استعداد کار بڑھانے کے لیے مختلف وسائل ان کو مہیا کر دیے ہوئے ہیں اور یہ انہی وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے بہت سارے جو معاملات ہیں ان کو ٹریس آؤٹ کرتے ہیں، ان کیسز کی تہہ تک پہنچتے ہیں اور بڑے بڑے اہم کیسز انہوں نے سالو بھی کیے۔ اب اس کیس کے اندر بھی تمام جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ اعلیٰ ترین جو محنتی، قابل اور ذہین افسران ہیں ان کو اس کے اندر شامل کیا گیا ہے، ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جو دن رات ابھی اس کے اوپر کام کر رہی ہے، کیونکہ لاہور پولیس کا یہ ہمیشہ سے ایک ٹریک ریکارڈ رہا ہے کہ جب بھی کوئی کیس ہائی لائٹ ہو گیا تو انہوں نے بہت جلدی اس کو اوور کم کیا، اس کے ملزمان کو پکڑ بھی لیا۔ اب بات پھر وہیں گھوم کر آئے گی، ملزمان پکڑے ضرور جاتے ہیں، ملزمان عدالتوں سے چھوٹ بھی جاتے ہیں۔ ملزمان کو پکڑنے والے محنتی اور قابل لوگ ہوتے ہیں، ملزمان کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے والا محنتی اور قابل نہیں ہے، اس کو قانون سے کوئی زیادہ علم نہیں ہوتا، لہذا جو ایف آئی آر درج کی جاتی ہے وہیں اسی کی بنیاد پر وہ ملزمان چھوٹتے ہیں۔ اس کیس میں بظاہر ایسے نظر آتا ہے کہ ٹیم تشکیل دی گئی ہے، ٹیم اپنا ورک آؤٹ کر رہی ہے، ملزمان گرفتار بھی ہو جائیں گے۔ آئی جی پنجاب اور سی سی پی لاہور بھی اس حوالے سے بیان دے چکے ہیں کہ ہمیں بہت اہم ثبوت مل چکا ہوا اور ہم جلد ملزم تک پہنچ بھی جائیں گے۔ اب اس کے بعد آگے والا کام کیا ہوگا کہ جو تفتیشی افسران ہیں وہ کس طرح شواہد اکٹھے کرتے ہیں، کیا اس کا چلان بنتا ہے، کس طرح عدالتوں میں اس کو پیش کیا جاتا ہے، کیا وہاں پر دلائل دیے جاتے ہیں اور پھر اس پر ملزمان کو سزا دلوائی جاتی ہے۔ یہ تو آنے والا وقت ہی میں بتا سکتا ہے، لیکن ابھی میں بہت پر امید ہوں اس حوالے سے کہ لاہور پولیس اپنی تمام جو وسائل ہیں اور قوت اس وقت لگا کر بیٹھی ہوئی ہے۔ گزشتہ چند دنوں میں کرائم کا ریٹ ضرور بڑھا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پولیس نے اپنا کام بھی اسی حالت سے بڑھا بھی دیا۔ اب نئی کمانڈ ہے، نئی چین ہے، یہ افسران ایک دوسرے کا اس کا مورائل بلند بھی کریں گے، کیونکہ جب کوئی ملزم پکڑا جاتا ہے تو پوری فورس میں ایک مورائل جو ہے وہ ہائی ہو جاتا ہے کہ ہم میں یہ صلاحیت ہے کہ ہم کسی کو بھی پکڑ سکتے ہیں۔ تو اس طرح اس کو پکڑے جانے کے بعد جس وقت پولیس کا مورائل ہائی ہوگا، ان کرمنلز کا اتنا ہی ڈاؤن ہوگا، اور جب کرمنل کو سزا مل جاتی ہے تو وہ بالکل ہی زیرو پر پہنچ جاتا ہے۔ زیرو ٹالرنس سسٹم رکھا گیا ہوا ہے اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہوگا۔ لاہور پولیس اس حوالے سے ایک اچھا ہم لوگوں کو بتائے گی بھی، اور وہ ملزمان جو ایسے واقعات میں ملوث ہیں یا سوچ رکھتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی یہ ٹیسٹ کیس ہے کہ وہ دوبارہ اس طرح کی جرات نہیں کریں گے۔ جی بالکل، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو اس واقعے سے متعلق حقائق سے متعلق جو ہے وہ آگاہ کیا اور کچھ ایسی انفارمیشن جو ہارون صاحب کے پاس بھی ہے وہ انفارمیشن صرف اس لیے اپنے ناظرین سے شیئر نہیں کر رہے کیونکہ اس سے ملزمان کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو جو ہارون صاحب بتا رہے ہیں کہ بہت جلد جو ہے قوم کو یہ خبر ملے گی کہ جو ملوث ملزمان تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا اور آئندہ چند دنوں میں وہ آپ کو نظر بھی آئیں گے۔ تو آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اپنی رائے ضرور دیجیے گا تاکہ ہم آپ کی رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی ویڈیوز بنائیں۔
ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے. شکریہ.